बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उमर अयूब साहब ने अचानक जो है वो इस्तीफ़ा दिया और उसके बाद और ज़्यादा शिद्दत आ गई उन ख़बरों में जो तहरीक इंसाफ के हवाले से चल रही हैं। तो ज़रा बात करते हैं कि उमर अयूब साहब ने इस्तीफ़ा क्यों दिया और इस वक्त तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है। देखें, आजकल तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है इसका पता लगाना बड़ा मुश्किल हो गया है, क्योंकि तहरीक इंसाफ में इतनी ज़्यादा ग्रुपिंग हो गई है कि जब भी कोई एक साइड बात करती है तो उसको जब आप चेक करते हैं किसी और साइड से तो उससे बिल्कुल मुख्तलिफ बात होती है। लेकिन मेरी जो ज़ाहिर है फिर थोड़ी सी कोशिश करनी पड़ती है, जिन लोगों को आपको पता होता है कि उन पे एतबार किया जा सकता है। तो उसमें ये पता चला है कि इमरान खान साहब ने ख़ुद एक हफ़्ता पहले उमर अयूब साहब को ये कहा कि वो एक चीज़ पे फोकस करें, या तो वो अपोजिशन लीडर हैं कौमी असम्बली में या वो सेक्रेटरी जनरल हैं पार्टी के। अच्छा, अब इस पर कोई क्लैरिटी नहीं है, इसकी तफसीलात सामने नहीं आई कि इमरान खान ने ये क्यों कहा। क्या इमरान खान साहब जो है वो असूली तौर पर ये समझते हैं कि एक तो ये है कि ज़ाहिर है एक तरफ आप अपोजिशन लीडर का एक बड़ा ओहदा है, सेक्रेटरी जनरल जो है इस वक्त इमरान खान साहब की गैर मौजूदगी में, शाह महमूद कुरैशी साहब की गैर मौजूदगी में सब कुछ जो है वो सेक्रेटरी जनरल है पार्टी का, तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। तो क्या इमरान खान जो है वो असूली तौर पर ये समझते हैं कि इन दोनों चीज़ों पर ठीक से फोकस नहीं कर पा रहे उमर अयूब साहब, या एक पार्टी के अंदर एक ये बात भी थी कि देखें, एक को हम सेक्रेटरी जनरल अगर किसी आम शख्सियत को बनाते हैं, अपोजिशन लीडर एक शख्सियत हो तो दो लोग अप्लाइज हो जाएंगे, या तीसरी बात क्या ऐसा है कि इमरान खान साहब जो है वो उमर अयूब साहब की कारकर्दगी से भी मुतमईन नहीं थे। इसकी कोई क्लैरिटी नहीं है, लेकिन इस बात की क्लैरिटी है कि इमरान खान साहब ने खुद कहा उमर अयूब साहब को कि वो एक ओहदा इसमें से रख लें और एक ओहदा जो है वो छोड़ दें। और फिर हुआ ये कि कल इमरान खान साहब के साथ जो एक मुलाकात हुई उसमें इमरान खान साहब से पूछा गया कि उमर अयूब साहब जो है वो मुस्ताफ़ी होना चाह रहे हैं सेक्रेटरी जनरल से, तो इमरान खान ने कहा जी बिल्कुल बिल्कुल वो हो जाएँ। यानी इस तरह से जो पता चला कि ये इमरान खान साहब ने कहा। लेकिन खैर उनके मुस्ताफ़ी होने के बाद पीटीआई में ग्रुपिंग की ख़बरें जो हैं वो शिद्दत इख्तियार कर गई और उसको उससे भी जोड़ा गया कि कल जब वो अदालत से निकले इद्दत वाले केस में तो कारकुनान उन पे लपके और बहुत सख्त सवालात किए और कहा जाता है कि कुछ लोगों ने मिसबिहेव भी किया। अच्छा, उस पर कुछ लोगों की ये राय है कि वो प्लांटेड लोग थे, लेकिन मैं आपको बताऊँ कि तहरीक इंसाफ में के वर्कर्स में बहुत गम गुस्सा है, तहरीक इंसाफ के वोटर्स में बहुत गम गुस्सा है, उस पर भी मैं आता हूँ। लेकिन अब ये आपको ये भी बताता चलूँ कि उमर अयूब साहब के मुस्ताफ़ी होने के बाद बहुत ज़्यादा कोशिशें की जा रही हैं कि अभी उनका इस्तीफ़ा कबूल ना किया जाए और जो है उससे नुकसान भी पार्टी को जो है वो हो सकता है। और अच्छा, उमर अयूब साहब के वाले से मैंने तहरीक इंसाफ में पूछा तो वही मसला है कि तहरीक इंसाफ के कुछ लोग तो उनकी बहुत तारीफ़ करते हैं कि बहुत उन्होंने मेहनत की, बहुत कोशिशें की, उन्होंने ये किया ये किया ये किया। कुछ लोग जो हैं वो बिल्कुल उनके ख़िलाफ़ बात करते हैं। तो मैंने कहा ना कि उनके बारे में मुख्तलिफ आरा हैं, लेकिन एक बात तो की क्लैरिटी है कि पार्टी के अंदर अब ये बहुत ज़्यादा बात हो रही है, कारकुनान के अंदर, आवाम के अंदर बहुत ज़्यादा बात हो रही है कि तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो इमरान खान की रिहाई के हवाले से क्या कर रही है, कोई मौसर हिकमत अमली नहीं है। अब आप देखें ना, इस पे भी आने से पहले एक चीज़ और आपको बता दूं जो मैं अर्ज़ कर रहा था कि जो उमर अयूब साहब पे जो तनकीद थी उसमें भी दो तीन तरह की चीज़ें थी। कुछ लोग हैं जो सिंसेरिटी और इखलास के साथ समझते हैं कि वो डिलीवर नहीं कर पा रहे उस सतह का जिस सतह का उनको करना चाहिए। कुछ लोग हैं जो ज़ाहिर है उनको इस वक्त ज़िम्मेदारी उनके पास नहीं है, उनको ओहदों का भी लालच होगा। कुछ लोगों की ग्रुपिंग ही है, मुख्तलिफ चीज़ें हैं। लेकिन एक चीज़ बड़ी अहम है, वो ये है कि 8 फरवरी का इलेक्शन सिर्फ एक चीज़ पर हुआ, वो ये था कि इमरान खान को रिहा करवाएंगे ये पीटीआई वाले, जिनको असम्बली में भेजा जाएगा। पीटीआई के जो बेगुनाह कैदी उनको रिहा करवाएंगे। और ये भी आपको बता दूं कि इमरान खान साहब ने कल जो मुलाकात की उसमें इमरान खान साहब ने 3 अहम टास्क पार्टी को दिए हैं। सबसे पहले तो इमरान खान ने कहा कि एनफ इज़ एनफ, ख़वातीन वर्कर्स के लिए क्या कर रहे हो कुछ करो, उनको रिहा करवाओ। यानी सनम जावेद, आलिया हमज़ा, डॉक्टर यास्मीन राशिद, दीगर जो बेगुनाह कैदी हैं, ख़ास तौर पे ख़वातीन और दीगर भी जो मिलिट्री कोर्ट्स की कस्टडी में हैं, जो उमर सरफराज चीमा साहब हैं, एजाज चौधरी साहब हैं, इन सब के हवाले से मियाँ महमूद रशीद साहब हैं, अकरम उस्मान, इस तरह के जितने भी बेगुनाह कैदी हैं उनके हवाले से और ख़ास तौर पे ख़वातीन के हवाले से। अब यहाँ पे ज़रा रुक के एक बात करते हैं, तहरीक इंसाफ को क्या इस मौके पे 184(3) की क्या पेटिशन सुप्रीम कोर्ट में नहीं लेके जानी चाहिए? 100% लेके जानी चाहिए। काजी साहब के सामने लेकर जाएँ, बताएं कि 1 साल हो गया है हमारी ख़वातीन कैदियों के की रिहाई नहीं हो रही और एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा केस, क्या ये सारी चीज़ें सुप्रीम कोर्ट में नहीं लेके जानी चाहिए? लेके जानी चाहिए। फिर पीटीआई का जिस तरह से मैंने आपको बताया कि एक नुकाती एजेंडे के ऊपर इनको वोट पड़ा था कि इमरान खान को रिहा करवाएंगे और बेगुनाह कैदियों को जितनी पेशियाँ होती हैं पीटीआई की ख़वातीन की, सनम जावेद की या आलिया हमज़ा की, इन सब की, मुझे बताएं पीटीआई के कितने लीडर्स वहाँ पे होते हैं, कितने एमपीएस लाहौर के वहाँ पे होते हैं। यहाँ पे जब इमरान खान साहब का कल इद्दत वाला केस था तो कितने एमएनएज और सेनेटर्स थे। चलें, कल तो थोड़ा सा ये भी आप कह सकते हैं क्योंकि बजट का सेशन अगर चल रहा था, तो मुझे अब कंफर्म नहीं है कि कल चल रहा था या नहीं चल रहा था, वो कह सकते हैं, लेकिन नहीं होता उस तरह से। जब इमरान खान साहब का साइफर केस चल रहा था उस वक्त भी
علیمہ خان نے بہت زیادہ ایمرجنسی نافذ کی تو تب جا کے ان کے ایم این ایز جو ہے وہ آنا شروع ہوئے. مخصوص نشستوں کے کیس میں بھی صاحبزادہ حامد رضا اور باقیوں نے کہا بہت زیادہ تو تب آنا شروع کیا. تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے پی ٹی آئی کے اندر کہ اس وقت عدالتوں کے اندر جہاں پہ معاملات چل رہے ہیں وہاں پہ خواتین قیدیوں کی جو پیشیاں ہوتی ہیں وہاں پہ اگر 100 ایم پی ایس کھڑے ہوں تو جج کے اوپر ایک پریشر ہوگا, ان کی فیملی کو بھی حوصلہ ہوگا. تو پی ٹی آئی نے عید کے بعد, خیر عید الفطر کے بعد جانا شروع کیا تھا اور پھر بہت سے جو کہ بے گناہ قیدی تھے ان کے گھروں میں گئے, لیکن ابھی بھی سینکڑوں ہزاروں ایسے بے گناہ قیدی ہیں جو جیلوں میں رہ کے ہیں جن کے گھروں میں ابھی تک کوئی نہیں گیا. تو ان کو کس نے روکا ہے کہ ان کے گھروں میں جائیں؟ اچھا, پی ٹی آئی کے اندر جو ایک گروپ بنا ہوا ہے جو یہ بات کہتا ہے کہ خان کی رہائی کے لیے کچھ نہیں ہو رہا, تو ان کو کس نے روکا ہے کہ وہ خان کی رہائی کے لیے جو اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں وہ کریں؟ ان کو کسی نے نہیں روکا. تو اس موقع پہ یہ گروپ بنا کے یہ بات کہنا کہ خان کی جو پبلکلی یہ بات کرنا کہ رہائی کے لیے کچھ نہیں ہو رہا, اس سے پی ٹی آئی کو فائدہ نہیں ہو رہا, اس سے نقصان ہو رہا ہے. اور وہ شدت تو آلریڈی ہے عوام کے اندر, لوگوں کے اندر جنہوں نے ووٹ دیا کہ پی ٹی آئی کی جو باہر لیڈرشپ ہے وہ کچھ نہیں کر رہی. اب مسئلہ ہے کہ ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان صاحب نے کل ایک تو بے گناہ خواتین قیدیوں کے حوالے سے کہا ہے, دوسرا عمران خان صاحب نے اظہر مشوانی صاحب اور اظہر مشوانی صاحب کے بھائیوں کے حوالے سے اور شہباز گل صاحب کے بھائی کے حوالے سے بھی بہت سختی سے کہا ہے اور پوچھا ہے کہ اس پہ آپ نے کیا کیا اب تک اظہر مشوانی کے بھائیوں کے اغوا والے معاملے پہ. تو خان صاحب کو بتایا گیا کہ وہ شیخ وقاص اکرم اور باقی لوگ گئے ہیں, لیکن خان صاحب نے اس پہ بھی کہا کہ اس کے اوپر بھی کریں. تیسرا انہوں نے کہا ہے کہ اب ظاہر ہے مجھے زیادہ ملنا ہوتا ہے تو ایک پیٹیشن کریں جس میں یہ ہے کہ ایک نہیں 2 دن جو ہے وہ پولیٹیکل لوگوں کی میرے ساتھ ملاقات ہو اور ٹائم ڈیوریشن بھی زیادہ ہو اور تعداد بھی ان کی زیادہ ہو, کیونکہ ظاہر ہے اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے, پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے, بہت سی چیزیں میں نے ان سے ڈسکس کرنی ہوتی ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ جو لیگل ٹیم کے ساتھ میٹنگ ہے اس کو بھی, اس کے دن بھی بڑھائے جائیں اور اس کا ٹائم ڈیوریشن بھی بڑھایا جائے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے, تو اس پہ بھی انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس دائر کرنے کے حوالے سے حکم جاری کیا ہے. دیکھیں تحریک انصاف کا جب ہم سے سوال ہوتا ہے کہ اچھا آپ بتائیں کہ پھر تحریک انصاف کو کیا کرنا چاہیے, جو تحریک انصاف کے اندر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ نہیں کر رہے, تو ان کی کیا رائے ہے کہ کیا کرنا چاہیے؟ تحریک انصاف کو سب ایشوز سپریم کورٹ آف پاکستان میں لے کر جانے چاہیے, اس سے اور کچھ نہیں ہوگا. لیکن یہ تو ہوگا نا کہ 8 فروری کے دھاندلی والا معاملہ لے کر گئے تو اطہر من اللہ صاحب ہر سماعت پہ ذکر کرتے ہیں کہ 8 فروری کی دھاندلی والی ایک پٹیشن آپ کیوں نہیں لگا رہے. اس سے کیا ہو رہا ہے؟ اس سے قاضی صاحب اور زیادہ کمزور ہو رہے ہیں پبلک پرسیپشن میں, عوام کے اندر انٹرنیشنلی جو میسج آ رہا ہے. عمران خان صاحب نے جب قاضی فیصل صاحب کو کہا تھا کہ آپ ہمارے کیسز نہیں لگا رہے, کیسز دائر تھے تو عمران خان صاحب یہ کہہ سکے ہیں. اگر تحریک انصاف 40-50 اہم ایشوز لے جاتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں تو کیا اس کا اثر نہیں ہوگا؟ بالکل ہوگا. ویسے ایک چیز آپ کو بتا دوں, اب ان کو خیال آ رہا ہے, اب پارٹی کے اندر یہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ نیکسٹ ویک میں 184(3) کی ہم ایک پیٹیشن لے جاتے ہیں اظہر مشوانی صاحب کے جو 2 بھائی اغوا ہیں ان کے حوالے سے اور شہباز گل صاحب کے جو بھائی اغوا ہیں ان کے حوالے سے. یہ ہم 184(3) کی پیٹیشن سپریم کورٹ میں دائر کریں اور اس میں ان کا یہ ہے کہ جس دن یہ کیس کنکلوڈ ہو رہا ہوگا یہ جو بلے والا ہے مخصوص نشستوں والا ہے اس دن یا اس سے نیکسٹ جو ورکنگ ڈے ہوگا, کیونکہ اس میں تھوڑا سا ایک پارٹی کے اندر ایک ڈسکشن ہے کہ یہ نہ ہو کہ قاضی صاحب اوفینڈ ہو جائیں اور فیصلے ہمارے خلاف کر دیں. اس میں یہ ہے کہ آپ مخصوص نشستوں والا فیصلہ ہونے دیں, اس کے بعد جو نیکسٹ ورکنگ ڈے ہوگا جس دن قاضی فائز صاحب بینچ میں بیٹھے ہوں گے سپریم کورٹ میں, تو اس دن 100 جتنے بھی اراکین اسمبلی ہیں, تمام اراکین قومی اسمبلی, تمام سینیٹرز, تمام اہم لیڈرز, یہ کم از کم 150 سے 200 عام لوگ ان کے وہ سپریم کورٹ جائیں گے, کمرہ عدالت میں جائیں گے اور سب قاضی فیصل صاحب کے سامنے پیش ہو جائیں گے اور قاضی صاحب کو بتائیں گے کہ اظہر مشوانی کے 2 بھائی اغوا ہیں, شہباز گل کا بھائی اغوا ہے اور یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو یہ ان کا ایک پلان ہے نیکسٹ ویک میں, یعنی زیادہ لوگوں کی رائے ہے کہ جب مخصوص نشستوں کا فیصلہ آ جائے اس سے نیکسٹ ڈے آپ کریں, یہ نہ ہو کہ اسی کیس میں معاملات جو ہے وہ گڑبڑ ہو جائیں. تو دوسرا یہ ہے کہ جو ایک اور ان کا مسئلہ ہے کہ اب یہ کہتے ہیں کہ جی ہم پنجاب میں اس لیے نہیں نکل پاتے کہ پکڑ دھکڑ ہوتی ہے. کیا ان کو نہیں چاہیے کہ یہ 184(3) کی ان کا ڈسکشن بھی ہوئی تھی کہ 184(3) کی ایک پیٹیشن ڈالیں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ ملک بھر میں پولیٹیکل ایکٹیویٹیز نہیں کرنے دی جا رہی, وہ کیوں نہیں ڈالی گئی؟ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ 9 مئی کو ان کی جو گرفتاری ہے اس کی CCTV فوٹیج کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کرے, کیوں نہیں کیا گیا؟ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ جو جج ہے قدرت اللہ اس کے خلاف ریفرنس دائر کریں, کیوں نہیں دائر کیا گیا؟ عمران خان نے کہا تھا کہ ابو الحسنات محمد ذوالقرنین کے خلاف ریفرنس دائر کریں ہائی کورٹ میں, کیوں نہیں کیا گیا؟ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو جن کے اوپر نہیں مطلب پی ٹی آئی اس طرح سے عمل کرتی ہوئی نظر نہیں آتی. یہ جو بلے والا ہے مخصوص نشستوں والا ہے اس دن یا اس سے نیکسٹ جو ورکنگ ڈے ہوگا, کیونکہ اس میں تھوڑا سا ایک پارٹی کے اندر ایک ڈسکشن ہے کہ یہ نہ ہو کہ قاضی صاحب اوفینڈ ہو جائیں اور فیصلے ہمارے خلاف کر دیں. اس میں یہ ہے کہ آپ مخصوص نشستوں والا فیصلہ ہونے دیں, اس کے بعد جو نیکسٹ ورکنگ ڈے ہوگا جس دن قاضی فائز صاحب بینچ میں بیٹھے ہوں گے سپریم کورٹ میں, تو اس دن 100 جتنے بھی اراکین اسمبلی ہیں, تمام اراکین قومی اسمبلی, تمام سینیٹرز, تمام اہم لیڈرز, یہ کم از کم 150 سے 200
عام لوگ ان کے وہ سپریم کورٹ جائیں گے, کمرہ عدالت میں جائیں گے اور سب قاضی فیصل صاحب کے سامنے پیش ہو جائیں گے اور قاضی صاحب کو بتائیں گے کہ اظہر مشوانی کے 2 بھائی اغوا ہیں, شہباز گل کا بھائی اغوا ہے اور یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو یہ ان کا ایک پلان ہے نیکسٹ ویک میں, یعنی زیادہ لوگوں کی رائے ہے کہ جب مخصوص نشستوں کا فیصلہ آ جائے اس سے نیکسٹ ڈے آپ کریں, یہ نہ ہو کہ اسی کیس میں معاملات جو ہے وہ گڑبڑ ہو جائیں. تو دوسرا یہ ہے کہ جو ایک اور ان کا مسئلہ ہے کہ اب یہ کہتے ہیں کہ جی ہم پنجاب میں اس لیے نہیں نکل پاتے کہ پکڑ دھکڑ ہوتی ہے. کیا ان کو نہیں چاہیے کہ یہ 184(3) کی ان کا ڈسکشن بھی ہوئی تھی کہ 184(3) کی ایک پٹیشن ڈالیں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ ملک بھر میں پولیٹیکل ایکٹیویٹیز نہیں کرنے دی جا رہی, وہ کیوں نہیں ڈالی گئی؟ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ 9 مئی کو ان کی جو گرفتاری ہے اس کی CCTV فوٹیج کے لیے اسلام آباد کورٹ سے رجوع کرے, کیوں نہیں کیا گیا؟ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ جو جج ہے قدرت اللہ اس کے خلاف ریفرنس دائر کریں, کیوں نہیں دائر کیا گیا؟ عمران خان نے کہا تھا کہ ابو الحسنات محمد ذوالقرنین کے خلاف ریفرنس دائر کریں ہائی کورٹ میں, کیوں نہیں کیا گیا؟ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو جن کے اوپر نہیں مطلب PTI اس طرح سے عمل کرتی ہوئی نظر نہیں آتی.